सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। आपकी परवाज़ देखो, सिदरा से आगे अर्श और फिर अल्लाह के करीब, और 3 मरतबा फरमाया अल्लाह ने उदनु मिन्नी या हबीबी, उदनु मिन्नी या हबीबी, उदनु मिन्नी या हबीबी, मेरे दोस्त करीब आओ, करीब आओ, करीब आओ। करीब किया। कुरान नक्शा खींच रहा है। फकान क़ाब क़ौसैन औ अदना फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा मा कज़बल फ़ुआदु मा रअा अफ़तुमारूनहु अला मा यरा वलक़द रआहु नज़लतन उख़रा इंद सिदरतिल मुंतहा इंदहा जन्नतुल मअवा इज़ यग़शा सिदरता मा यग़शा मा ज़ाग़ल बसरु मा तग़ा लक़द रआ मिन आयाति रब्बिहिल कुबरा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने करीब किया, करीब किया, करीब किया। कितना? फकान क़ाब क़ौसैन औ अदना। जैसे 2 कमानें होती हैं, इधर से एक आदमी इधर से यूं मिलाई दे तो कितना फासला रहेगा? 2 हाथ का ज्यादा फासला रहेगा। इतना फासला रह गया अल्लाह रसूलुल्लाह इन दोनों के बीच में। फकान क़ाब क़ौसैन औ अदना फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा। फिर अल्लाह ने अपना हुक्म दिया, अहकामात दिए। क्या क्या अहकामात दिए, क्या उलूम दिए, क्या उलूम के समंदर आपके अंदर उड़ेले गए, आप किसे पता? जिब्राइल जैसा फरिश्ता वहां नहीं तो कौन हो सकता है? किसे पता? अकुनू किरा दिमाग के पुरसत ज़बाग़बां, अकुनू किरा दिमाग के पुरसत ज़बाग़बां, बुलबुल चे गुफ्त गुल चे शनीद बाग़बां चे कब। अब किसके पास दिमाग है कि पूछ सके कि महबूब ने क्या कहा, महबूब ने क्या सुना, दोनों में क्या हम कलामी हुई और क्या मिला, क्या तोहफे तहफ़ दिए गए, ये तो अल्लाह जाने, रसूलुल्लाह जाने। कोई मौजूद नहीं था। जो चंद बातें आका ने बता दी वो हमें मालूम है, बाकी किसी को कुछ नहीं पता है। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या है? परवाज़ है। तू अस्परी चाबुक चली, कि आपकी चाल क्या है? परियों से ज्यादा तेज है। वज़बर के गुल नाजुक चली, और आप क्या है? फूल की पंखड़ी से ज्यादा नर्म नाजुक हैं। फूल की पंखड़ी से ज्यादा नर्म और नाजुक हैं। हज़रत अनस फरमाते हैं मा मसस्तु दीबाजन वला हरीरन अलियम मिन कफ़्फ़ि रसूलिल्लाह, कि मैंने कोई रेशम और कोई दीवा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हथेली से ज्यादा नर्म छुआ ही नहीं। आपकी हथेली रेशम से ज्यादा नर्म और नाजुक थी। तो अस्परी चाबुक चली वज़बर ये गुल नाजुक चली वज़ां से गोयत बेहतरी, और जो कहा जाए आप उससे बेहतर हैं। हक़्क़ा अजाइब दिलबरी, हक ये है अजीब दिलबर हैं आप, अजीब महबूब हैं आप। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ाहिरी हुस्न क्या था? बेपनाह हसीन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी आंखों में वो चमक थी। ये मुतनब्बी ने एक शेर कहा है अपने ममदूह के लिए, लेकिन वो आका पर फिट बैठता है। यस्तासिरुल बतल कमिन बिनदरतिन व यहूलु बैन फ़ुआदिही व अज़ाइही, कि वो एक निगाह में बड़े बड़े पहलवानों को कैद कर लेते हैं और उनके दिल और इरादे के बीच में हाइल हो जाते हैं। ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम थे कि एक नजर जिस पर आप डाल देते थे वो खाक कीमिया बन जाती, खाक क्या बन जाती थी? कीमिया बन जाती थी। एक नजर आपकी पड़ती थी, दिल की दुनिया बदल जाती थी और दिल में हलचल मच जाया करती थी। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आंखों में अल्लाह तबारक व तआला ने वो नूर रखा था। तो ज़ाहिरी हुस्न भी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बेपना था। इसीलिए हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा क्या कह रही हैं? लना शम्सुन वलिल्लाह शम्सुन व शम्सी खैरुन मिन शम्सिस समाई फ़इन्न शम्स ततलु बाद फजरी व शम्सी ततलु बादल इशाई। ए आसमान, एक तेरा सूरज है और एक मेरा सूरज है। लना शम्सुन वलिल्लाह शम्सुन व शम्सी खैरुन मिन शम्सिस समाई, ये मेरा सूरज आसमान के सूरज से ज्यादा बेहतर हसीन खूबसूरत है। क्यों? फ़इन्न शम्स ततलु बाद फजरी, आसमान तेरा सूरज तो फजर के बाद निकलता है। व शम्सी ततलु बादल इशाई, और मेरा सूरज ईशा के बाद निकलता है। जो निकलता है ईशा के बाद निकलता है। आसमान के सूरज के पास जाओ तो जल जाओ, मेरे सूरज के पास आओ तो फिर अमान पाओ। आसमान का सूरज गुरूब हो जाता है, मेरा सूरज गुरूब नहीं होता। दिन में भी दमकता है और रात में भी चमकता है। आसमान के सूरज के करीब जाए तो वजूद खो दे,
اور میرے سورج کے پاس آئے تو اس کو ایسا وجود ملے جو کبھی مٹنے والا نہیں، کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ظاہری حسن ہے، اسی لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا تھا، لواحی زلیخا لو رأینا جبینہ لا افرن بقطع القلوب علی الید۔ یہ زلیخا کی جو سوکھنے تھیں، عورتیں تھیں جنہوں نے یوسف کو دیکھ کر اپنی انگلیوں کو تراش دیا تھا، یوسف کے حسن کو دیکھا تھا تو انگلیاں تراش ڈالی تھی اور کہا تھا کیا، ما هذا بشرا ان هذا الا ملک کریم، یہ انسان نہیں ہے، کوئی مقرب فرشتہ معلوم ہوتا ہے، لیکن اگر میرے محبوب کی جبین کو دیکھ لیتی، پیشانی کو دیکھ لیتی تو انگلیاں نہیں کاٹتی بلکہ دلوں کے ٹکڑے کر ڈالتی، دلوں کے ٹکڑے کر ڈالتی۔ تو میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کیا ہے، ظاہری حسن ہے۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ نے کیا کہا، شبیہک بدر اللیل بل انت انور۔ آپ علیہ السلام شبیہ کیا ہیں، آپ کی شبیہ، آپ کی مثل کیا ہے، چاند جیسا، بل انت انور، نہیں بلکہ اس سے زیادہ حسین ہیں آپ، ووجہک من ماء الملاحۃ ازہر، اور آپ کا چہرہ تمام نمکینیوں سے زیادہ نمکین، تمام حسینوں سے زیادہ کیا ہے، حسین ہے۔ وَيَا زِينَةَ الدُّنْيَا وَيَا غَایَةَ الْمُنَىٰ، او دنیا کی زینت اور اے امیدوں کی آماں جگہ، آپ ہی کے چہرے کو دیکھ کر کے روشنی کو حاصل کیا جاتا ہے۔ فَمَنْ ذَا الَّذِي عَنْ نُورِ وَجْهِكَ يُبْصِرُ۔ اس کے بعد فرماتے ہیں فَمَا وَلَدَتْ حَوَّاءُ مِنْ صُلْبِ آدَمَ وَلَا بِجَنَانِ الْجَنَّةِ مِثْلُكَ آخَرُ۔ حوا نے آدم کی پشت سے آپ جیسا حسین پیدا نہ کیا، اور جنت میں بھی کوئی حور و غلمان آپ جیسا ہے نہیں، جنت میں بھی آپ جیسا کوئی حسین نہیں ہے۔ اسی لیے کہ حضرت بڑا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، اللہ نے آپ کے حسن پر پردہ ڈال رکھا تھا، اگر آپ کے حسن کو ظاہر کر دیا جاتا تو پھر صحابہ کرام آپ سے فیض اکتساب نہیں کر پاتے، آپ کو دیکھ ہی نہیں پاتے، آپ کے حسن پر پردہ اگر نہ پڑا ہوتا تو آپ کو دیکھنا ممکن نہیں تھا۔ تو اس لیے اللہ نے ظاہری پردہ ڈال دیا تھا تاکہ صحابہ کرام آپ سے کیا ہے، فیض حاصل کر سکیں۔ ثلاثۃ تضیء الدنیا ببہجتها وفی سر قلبک مثلہن مصور۔ کہتے ہیں تین چیزیں دنیا کو روشن کرتی ہیں، سورج، چاند، ستارے، اور آپ کا دل ان تین چیزوں سے زیادہ روشن ہے، آپ کا دل ان تین چیزوں سے زیادہ روشن ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ در حقیقت میں آئینہ تھا، ہر ایک کو اپنی شکل نظر آتی تھی، جس کی شکل نظر آتی تھی۔ ابو جہل کہتا تھا کتنے تم بد شکل ہو، کتنا برا چہرہ ہے۔ ابو بکر آتے، اللہ کے نبی کتنے خوبصورت ہیں آپ، میں دیکھتا ہوں تو میری بھوک ختم ہو جاتی ہے۔ صحابہ کو بھوک لگتی تھی، آقا کے چہرے کو دیکھتے تھے، بھوک ختم ہو جاتی تھی۔ تو ابو جہل اپنا چہرہ نبی کے چہرے میں دیکھ کے کہہ رہا ہے بشکل ہے، ابو بکر اپنا چہرہ دیکھ رہے ایمان والا تو کہہ رہے آپ کیا ہیں، حسین ہیں۔ نبی کا چہرہ کیا ہے، آئینے کی مانند ہے، ہر ایک کو اپنی شکل نظر آ رہی ہے۔ اور میں اس کو آپ کو بتاتا ہوں، آپ نے سنا ہوگا سمامہ بن اسال کا واقعہ۔ سمامہ بن اسال یہ نجد کا نواب تھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے اور ازواج مطہرات کے لیے تشبیہ کے اشعار کہا کرتے تھے، یعنی ان سے عشق کا اظہار نعوذ باللہ کیا کرتے تھے، اور بڑا نقصان پہنچایا تھا صحابہ کرام کو ان کی ریشہ دوانیوں نے اور ان کی مکاریوں نے۔ لیکن آخرکار پکڑے گئے اور مدینہ منورہ میں لایا گیا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا مسجد نبی کے ستون سے، پلر سے باندھ دیا گیا۔ پورا دن گزرا، شام کے وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف سے گزرے اور آپ نے فرمایا سمامہ کیا حال ہے، کیا حال ہے؟ سمامہ کہنے لگے ان تقتل تقتل ذا دم وان تنعم تنعم على شاکر وان تريد المال نعطيك ما تشاء۔ قتل کرو گے تو خون کے مستحق کو قتل کرو گے، اور احسان کرو گے تو احسان ماننے والے کو احسان کرو گے، مال چاہے تو منہ کھولو جو مانگو دیا جائے۔ اللہ کے نبی نے سنا، چلے گئے۔ دوسرا دن ہوا، پھر شام کو آپ گزرے، فرمایا سمامہ کیا حال ہے؟ پھر انہوں نے وہی جملہ دہرایا ان تقتل تقتل ذا دم
وإن تنعم على شاكر وإن تريد المال نعطيك ما تشاء. قتل کرو گے خون کے مستحق کو قتل کرو گے، احسان کرو گے تو ایسے بندے پہ احسان کرو گے جو کبھی بھول نہیں سکتا، اور مال چاہتے ہو جو مانگو دیا جائے گا. آپ نے سنا پھر چلے گئے. تیسرا دن ہوا پھر سے بندے ہوئے، تیسرا دن ہوا پھر آپ شام کو گزرے. فرمایا سمامہ کیا حال ہے؟ پھر وہی جملہ کہا ان تقتل ذا دم وان تنعم على شاکر وان تريد المال نعطيك ما تشاء. اگر آپ قتل کرو گے تو مستحق دم کو قتل کرو گے، اور احسان کرو گے احسان ماننے والے پہ احسان کرو گے، اور اگر مال چاہتے ہو جتنا مانگو دے دیں گے. آپ نے فرمایا سمامہ کے بندن کھول دو، مشکل کھول دو، چھوڑ دو انہیں، کوئی سزا نہیں. چھوڑ دیا گیا.